جب جو بائیڈن اور کمالا ہیرس کی جیت کا اعلان ہوا تو پورا نیو یارک اسپونٹینیس سیلیبریشن میں پھٹ پڑا. میں اس وقت نیو یارک کے واشنگٹن اسکوائر پارک میں کھڑی ہوں جہاں پر ڈیموکریٹک سپورٹرز بہت بڑی تعداد میں آ کر سیلیبریٹ کر رہے ہیں بائیڈن اور ہیرس کی وکٹری کو. ایک طرف ایک گروپ بیٹلز کا مشہور گانا ہے جوڈ گا رہا ہے, تو دوسری طرف ہرے کرشنا کا جاپ سنائی دے رہا ہے. تاکہ میری آواز جو ہے وہ ریکارڈ ہو پائے, کیونکہ میں اتنا شور تھا پورے شہر کے اندر جہاں جہاں میں جا رہی تھی کہ میرے لیے ولاگ ریکارڈ کرنا مشکل ہو رہا تھا. میں اس وقت نیو یارک کے ویسٹ ویلیج نیبرہڈ کے اندر کھڑی ہوں جو کہ ایک بہت ہی بیوٹیفل نیبرہڈ ہے. یہاں پر ایل جی بی ٹی کیو موومنٹ کا آغاز ہوا. نیو یارک میں یہ بتا دیتی ہوں امریکہ کے لبرل ترین شہروں میں سے ایک ہے. یہاں پر ڈائیورسٹی ہے, ہر قسم کی ڈائیورسٹی ہے, کالا گورا براؤن, مختلف خیالات کے لوگ, مختلف لائف سٹائلز کے لوگ, مختلف سیکچوئل اورینٹیشنز کے لوگ. تو اس کی وجہ سے نیو یارک جو ہے وہ خصوصاً جو ہے وہ ٹرمپ کی پریزیڈنسی کے خلاف تھا. نیو یارک کے میئر بل ڈی بلاسیو اور ڈونلڈ ٹرمپ کی آپس میں بہت سی جھڑپیں بھی ہو چکی تھیں بیان بازی کے حوالے سے, اور ایک دوسرے کو برا بھلا وہ کہتے رہے تھے. جو نیو یارک کا جو ایک مزاج ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے نیو یارکرز کو ڈونلڈ ٹرمپ کو پریزیڈنسی سے باہر دیکھنا چاہتے تھے, تو آج وہ بہت زیادہ خوش ہیں.